یا اللہ آج میری یہ دعا ضرور قبول کرنا, تجھے تیرے رب ہونے کا واسطہ, تجھے تیرے کریم ہونے کا واسطہ, تجھے تیرے رحیم ہونے کا واسطہ. یہ انسان جو میری یہ دعا سن رہا ہے, یہ میرا بہت ہی پیارا ہے, اس کی زندگی خوشیوں سے بھر دے, اس کو ہر دکھ تکلیف اور پریشانی سے بچانا, اس کو ہر ناگہانی آفات اور ہر بیماری سے بچانا, اس کو بہت آگے بڑھانا اور ترقی دینا. آمین. جتنی اس کو تیری ذات سے امیدیں ہیں اس سے زیادہ اس کی مدد فرمانا. آمین. اس کی زندگی میں اجالا بھرنا اور اس کا نصیب اچھا کرنا. یہ دعا ہر اس انسان کو بھیجنا جو آپ کو بہت عزیز ہو, کیا پتا کس وقت کسی کی دعا بارگاہ الہی میں قبول ہو جائے. آمین. شکریہ.